أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود کے شر سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب. بے شک آسمانوں اور زمین کی پیدائش اور رات و دن کی تبدیلی میں یقیناً عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں. حاشیہ نمبر 238. ارد گرد کے ماحول کے تاثرات و تجربات اور زمین و آسمان کے مشاہدات پر غور و فکر کرنا عقل و دانش کے حامل انسان کی فطرت کا عین تقاضا ہے. چنانچہ دن و رات کی تبدیلی، موسموں کا تغیر و تبدل، باد و بارہ، شمس و قمر اور دیگر اجرام فلکی کا نظم و ضبط اور مقررہ قانون کے مطابق گردش میں رہنا، ان تمام مظاہر قدرت میں غور و فکر کرنے والوں کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں، لیکن ان نشانیوں سے فائدہ کم ہی لوگ اٹھاتے ہیں. کتنے ہی ہیں جو یوں تو عقل و خرد کی گتھیاں سلجھانے کے ماہر سمجھے جاتے ہیں، منطق و فلسفے میں نمایاں مقام رکھتے ہیں، لیکن ان مظاہر پر نگاہ غلط انداز ہی ڈال کر گزر جاتے ہیں. بعض ماہر دانشور اس کائنات کے وجود کو اتفاقی یا حادثاتی قرار دے کر جان چھڑا لیتی ہے. کس قدر احمقانہ انداز فکر ہے یہ! کیا کوئی حادثاتی یا اتفاقی وجود ایسا مستحکم، مربوط، پائیدار اور ہر قسم کے نقص و عیب سے پاک ہو سکتا ہے؟ دراصل یہ اس طرح اپنے فلسفہ، منطق اور عقل و فراست کا خود ہی مذاق اڑاتے ہیں. یہ انداز فکر قطعاً منفی اور خلاف فطرت ہے اور محض دین سے فرار اختیار کرنے کی کوشش ہے. دوسرے مکتبہ فکر کے لوگ اللہ تعالیٰ کے خالق کائنات اور مدبر الامور ہونے کا اقرار تو کرتے ہیں، لیکن ساتھ ہی انبیاء اور اولیاء کو اللہ کے ساتھ شریک کر کے گمراہی کی روش اپنا لیتے ہیں. ایسے تمام لوگوں کے لیے فرمایا کہ ان میں سے اکثر اللہ پر ایمان کے زبانی اقرار کے باوجود مشرک ہی رہتے ہیں. بحوالہ سورہ یوسف آیت نمبر 106. البتہ حق کے متلاشی صحیح معنوں میں ان نشانیوں پر غور کرتے ہیں، ان کی متجسس نگاہیں ان کو حقائق کی گہرائیوں میں لے جا کر صحیح نتیجے تک پہنچا دیتی ہیں. وہ اس حقیقت کو پا لیتے ہیں کہ اس عظیم الشان کائنات کو بنانے اور چلانے والی ایک ہی ہستی ہے، جو انتہائی عظیم، قادر مطلق، انتہائی زبردست، حکیم و دانا ہے. ذرہ سے افلاک تک منظم و مربوط کائنات اسی کے حکم سے چل رہی ہے، اور یہ پوری طرح اس کے قبضۂ قدرت میں ہے. اس کی ذات، صفات اور اختیارات میں کوئی شریک نہیں، سب اس کے بندے اور محتاج ہیں. اس طرح اپنے رب کی عظمت و کبریائی اور وحدانیت کا شعور و ادراک حاصل کرنے کے بعد اس کی نعمتوں کے اعتراف اور جذبہ شکر کے ساتھ ان کا دل رب کی محبت سے سرشار ہو جاتا ہے، اور ان کی زبان اور قلب و ذہن اس کے ذکر اور یاد میں مشغول رہتے ہیں اور اسی پر غور و فکر کرتے رہتے ہیں، جیسے کہ اس آیت میں بیان ہوا ہے. صحیح بخاری میں عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کی ایک روایت کا خلاصہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کے لیے اٹھے اور سورہ آل عمران کی آخری 10 آیات تلاوت کی. بحوالہ بخاری کتاب التفسیر. اس سے ان آیات کی فضیلت ثابت ہوتی ہے. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. جو کھڑے، بیٹھے اور لیٹے ہر حال میں اللہ کو یاد کرتے ہیں اور آسمانوں اور زمین کی پیدائش میں غور کرتے ہیں اور پکار اٹھتے ہیں، اے ہمارے رب، تو نے یہ سب عبث پیدا نہیں کیا، تو پاک ہے، ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لینا. حاشیہ نمبر 239. اس عظیم اور وسیع کائنات کے علاوہ خود انسان اور تمام جانداروں کی تخلیق کے مراحل، غذا رسانی اور پرورش کا نظام ایک طرف تو رب کائنات کی عظیم قدرت و حکمت کا مکمل ثبوت ہے اور اس کی الوہیت و ربوبیت اور وحدانیت کی بیّن دلیل، تو دوسری طرف انتہائی نظم و ضبط اور عدل و انصاف اور مبنی یہ پورا نظام اس حقیقت کو واضح کرنے کے لیے بھی کافی ہے کہ یہ سب عبث اور بے مقصد نہیں بنایا گیا. غور و فکر کرنے والی آنکھ سے یہ حقائق کیسے اوجھل رہ سکتے ہیں کہ اس دنیا میں جہاں زمین میں دبائے ہوئے دانے سے بہترین غذاؤں اور پھلوں اور میووں سے لدے ہوئے پودے
اور درخت حاصل ہو رہے ہیں جہاں سمندروں سے لیا ہوا نمکین پانی بھاپ بن کر اٹھے اور میٹھا پانی بن کر برسے اور مخلوقات کے لیے بہترین سامان زیست فراہم کرے۔ ایسی مقصدیت و معنویت پر مبنی قانون کے مطابق چلنے والی کائنات کی اس گوشہ زمین میں کیسے ممکن ہے کہ ایک حسن عمل کے پیکر شخص کو جو ساری زندگی اپنے رب کی اطاعت و فرما برداری میں سچائی اور راست بازی اور عدل و انصاف کے ساتھ گزار دے اور اس کو اس کا کوئی پھل یا صلہ نہ ملے، جہاں جابر و ظالم کی کوئی پکڑ نہ ہو اور مظلوم سسکتا ہوا دنیا سے چلا جائے۔ غور کرنے والا اس نتیجے پر پہنچ جاتا ہے کہ اس دنیا میں انسان کو عقل و شعور کے ساتھ جو آزادی و اختیار دے کر امتحان میں ڈالا گیا ہے، اس کے لیے یوم حساب یعنی عدل و انصاف کے ساتھ فیصلے کا دن آنا لازمی ہے، جبکہ ظالم کو سزا ملے، مظلوم کی فریاد رسی ہو اور پاک بازی، تقوی اور حسن عمل کا صلہ و انعام دیا جائے۔ وہ سمجھ لیتا ہے کہ امتحان زندگی میں کامیاب ہونے والے کے لیے جنت کی دائمی نعمتیں اور ناکام و نامراد کے لیے جہنم کا عذاب مقدر ہوگا۔ وہ بے ساختہ پکار اٹھتا ہے کہ اے ہمارے رب، تو نے یہ سب بے مقصد نہیں بنایا، تو پاک ہے ایسی کمزوری سے کہ کوئی کام بے مقصد کرے۔ الغرض یوم حساب کی اس عظیم عدالت میں پیشی اور جواب دہی کے احساس ہی سے اس کا دل کام اٹھتا ہے اور وہ رب ذوالجلال کی بارگاہ میں عاجزی سے گڑگڑاتے ہوئے عذاب جہنم سے بچنے کی التجا کرنے لگتا ہے۔ اگلی آیات اس کی ان دعاؤں پر مشتمل ہیں۔ ربنا انك من تدخل النار فقد اخزيته وما للظالمين من انصار۔ اے ہمارے رب، تو نے جس کو جہنم میں ڈالا اسے تو نے رسوا کر دیا اور ظالموں کا کوئی مددگار نہ ہوگا۔ حاشیہ نمبر 240۔ وہ اس بات کو بھی سمجھتا اور اس پر یقین رکھتا ہے کہ وہ عدالت دنیاوی عدالت کی طرح نہ ہوگی، جہاں دھونس و دباؤ، رشوت اور بے جا سفارش سے فیصلوں کو تبدیل کرا لیا جائے، وہاں تو کسی کو لب کشائی کا بھی یارہ نہ ہوگا۔ البتہ رب کریم کی طرف سے کسی نبی یا اللہ کے صالح بندے کو جب شفاعت کا اذن ملے گا تو وہ صحیح سفارش کرے گا، کسی مشرک و سرکش کی تو ہرگز سفارش نہ کی جائے گی اور کسی ظالم کی حمایت کرنے کی کسی کو جرت تک نہ ہوگی۔ ربنا اننا سمعنا منادیا ينادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار۔ اے ہمارے رب، ہم نے ایک پکارنے والے کو سنا جو ایمان کے لیے پکارتا تھا اور کہتا تھا کہ اپنے رب پر ایمان لاؤ، تو ہم ایمان لے آئے۔ اے ہمارے رب، اب تو ہمارے گناہوں کو معاف کر دے اور ہماری برائیوں کو ہم سے دور کر دے اور ہمیں نیک لوگوں کے ساتھ وفات دے۔ حاشیہ نمبر 241۔ کائنات کے مشاہدات اور اس کی وسعتوں اور ہر قسم کے عیب و نقص سے پاک نظام پر غور کرنے والا اس کے خالق اور مدبر کی عظمت و قدرت، حکمت و کبریائی اور وحدانیت کا دل کی گہرائیوں سے معترف ہو جاتا ہے اور اس کی بے حساب نعمتوں پہ جذبہ شکر اور عقیدت و محبت سے اس کا دل سرشار ہو جاتا ہے۔ اسے مروجہ آبائی دین اور مشرکانہ عقائد و اعمال سے نفرت و بیزاری کا شدید احساس ہونے لگتا ہے، چنانچہ وہ دین حق کی تلاش میں سرگرداں ہو جاتا ہے۔ پھر اللہ کے نبی یا کسی مومن دائی حق کو آمنو بربکم کی پکار گویا اس کے دل کی آواز ہوتی ہے، وہ اس پر بے ساختہ آمنا کہتا ہے اور اس دعوت حق کا بھرپور ساتھ دینے والا بن جاتا ہے۔ یہاں ایک اہم بات کی وضاحت ضروری ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اس نے کائنات کی تخلیق کے مقصد، اس کے خالق اور کائنات میں انسان کی حیثیت کے اہم پہلوؤں کی وضاحت اپنے نبی کے ذریعے کرا دی اور اس کو فلاسفروں، سائنسدانوں اور شیطانی وسوسہ اندازیوں کے حوالے نہیں کیا، ورنہ انسان کو گمراہی کی دلدل سے نکلنے کا کوئی راستہ نہ ملتا۔ قرآن کے مطالعے سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بڑے ہی آسان الفاظ میں اس اہم حقیقت کو بیان کر دیا ہے۔ فرمایا، وہی ہے جس نے اے انسانوں زمین پر سب کچھ تمہارے لیے پیدا کیا ہے۔ بحوالہ سورہ بقرہ آیت نمبر 29۔ اس سے قبل بتایا کہ وہی ہے جس نے زمین کو تمہارے لیے فرش بنایا اور آسمان کو چھت بنایا اور آسمان سے پانی برسایا۔ بحوالہ سورہ بقرہ آیت نمبر 22۔ دنیا کی بے شمار مخلوقات میں انسان کو ایک منفرد اور امتیازی مقام عطا کیا گیا، یعنی اس کو اشرف المخلوقات بنایا گیا۔
اس موضوع پر مزید تفصیل سورہ بقرہ آیت نمبر 30 اور 31 میں ملاحظہ کر لی جائے۔ پھر انسان کی تخلیق کے مقصد کو بھی واضح کر دیا گیا، فرمایا کہ میں نے جن و انس کو صرف اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری عبادت کریں، بحوالہ سورہ زاریات آیت نمبر 56۔ اس طرح مقصد تخلیق پوری طرح واضح ہو گیا۔ دنیا انسان کے لیے بنائی گئی تو انسان کو اللہ نے اپنی بندگی کے لیے پیدا کیا۔ الغرض قرآن کے اس بنیادی مسئلے کی وضاحت کر کے ہر قسم کے گمراہ کو نظریات کا قطعاً سدے باب کر دیا گیا۔ فالحمدللہ علی ذلک۔ ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد۔ اے ہمارے رب، ہمیں وہ کچھ عطا کر دے جس کا تو نے اپنے رسولوں کی زبانی ہم سے وعدہ کیا ہے، اور قیامت کے دن ہمیں رسوا نہ کرنا، بلا شبہ تو وعدہ خلافی نہیں کرتا۔ حاشیہ نمبر 242۔ اب جبکہ اللہ کے فضل و کرم سے بندے کا اپنے رب سے قلبی تعلق استوار ہوتا ہے اور واسطہ وسیلہ کی خود ساختہ دیواریں منہدم ہو جاتی ہیں، تو فکر آخرت اور یوم حساب کی پیشی کا احساس اس کو اپنے مالک حقیقی کے سامنے گڑگڑا کر معافی مانگنے اور پچھلے گناہوں کی مغفرت کی التجا کرنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ وہ دل سے چاہتا ہے کہ اللہ کے نیک اور انعام پانے والے بندوں میں شامل ہو اور روز قیامت حساب و کتاب کی سختی اور ذلت و رسوائی سے بچ جائے۔ اب یہ بھی رب کریم کا فضل و کرم ہے کہ اس نے اپنے بندوں کو ان کی دلی خواہش کے مطابق دعا و استغفار کے مکمل اور جامع الفاظ سکھا دیے۔ اللہ کے مومن بندوں کو پورا یقین ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے رسولوں کے ذریعے جو وعدہ فرمایا ہے کہ شرک سے پاک ایمان اور عمل صالح کے حامل افراد کو جنت کی نعمتوں سے نوازا جائے گا، یہ وعدہ یقیناً پورا ہوگا۔ اس کی راہ میں نہ کوئی رکاوٹ ہے اور نہ مخالفت و مزاحمت، لہذا وعدہ خلافی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ فاستجاب لهم ربهم انی لا اضیع عمل عامل منکم من ذکر او انثى بعضکم من بعض فالذین ہاجروا واخرجوا من دیارہم واؤذوا فی سبیلی وقاتلوا وقتلوا لأکفرن عنہم سیئاتہم ولأدخلنہم جنات تجری من تحتها الانہار ثوابا من عند اللہ واللہ عندہ حسن الثواب۔ بس ان کے رب نے ان کی دعا قبول کر لی اور فرمایا کہ میں تم میں سے کسی بھی عمل کرنے والے کے عمل کو ضائع نہیں کرتا، خواہ وہ مرد ہو یا عورت، تم ایک دوسرے کی جنس ہو۔ لہذا جن لوگوں نے ہجرت کی اور اپنے گھروں سے نکالے گئے اور میری راہ میں ستائے گئے، جنہوں نے قتال کیا اور میری راہ میں قتل ہوئے، یقیناً میں ان کی برائیوں کو ان سے دور کر دوں گا اور ان کو ضرور ایسے باغات میں داخل کروں گا جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں۔ یہ بدلہ ہے اللہ کی طرف سے، اور اللہ کے پاس بہت اچھا بدلہ ہے۔ حاشیہ نمبر 243۔ قرآن کا انداز بڑا ہی مؤثر اور حوصلہ افزا ہے۔ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے مخلص بندوں کی دعا قبول کر لی، اس لیے کہ وہ بہت ہی زیادہ قدردان ہیں اور ایمان اور خلوص نیت سے کیے ہوئے اعمال کو ضائع نہیں کرتا، بلکہ خوب بڑھا چڑھا کر اجر دیتا ہے۔ نیز یہ بھی وضاحت کر دی کہ جزائے اعمال کے معاملے میں مرد و عورت میں کوئی تفریق و تمیز نہیں، ہر ایک کو اس کے ایمان، خلوص نیت اور حسن عمل کے معیار کے لحاظ سے پورے اجر سے نوازا جاتا ہے۔ یہ بات یاد رہے کہ معاشرتی معاملات مثلا خانہ داری، اولاد کی پرورش، کسب معاش وغیرہ کے علاوہ جہاد و قتال اور دیگر خارجی امور میں فطری تقاضوں کے لحاظ سے مرد و عورت کے حقوق و ذمہ داریوں میں فرق و امتیاز ہے اور مرد کو تفوق حاصل ہے، لیکن جزا و سزا میں فرق نہیں کیا جاتا۔ چنانچہ فرمایا گیا تم ایک دوسرے کی جنس یا ایک دوسرے کی مانند ہو، یعنی جزائے اعمال کے معاملے میں تمہارے حقوق یکساں ہیں اور مرد و عورت میں کوئی فرق و امتیاز نہیں۔ حاشیہ نمبر 244۔ رب کریم نے اپنے مخلص بندوں کی قربانیوں کی قدر کرتے ہوئے ان کا ذکر فرمایا ہے۔ ایمان کی دعوت پر لبیک کہنے والوں کو ستایا گیا، شدید جور و ستم کا نشانہ بنایا گیا، جس کی نمایاں مثال آل یاسر، خباب بن الارت اور بلال بن رباح رضی اللہ عنہم ہیں۔ اس جرم میں انہیں گھروں سے نکالا گیا،
ہجرت پر مجبور کیا گیا اور پھر دار الحجرہ مدینے میں بھی چین سے نہ بیٹھنے دیا گیا، بلکہ انتہائی جوش و خروش کے ساتھ ان پر لشکر کشی کی گئی۔ یہ مخلص مومن جو پورے شعور کے ساتھ دعوت حق کو قبول کر کے اسلام میں داخل ہوئے تھے، تمام مراحل میں ثابت قدم رہے۔ انہوں نے اللہ کی راہ میں ہر آزمائش کو خندہ پیشانی سے انگیز کیا اور اس راہ کی ہر رکاوٹ اور مزاحمت کا مردانہ وار مقابلہ کیا، خواہ وہ خاندانی و قبائلی دباؤ ہو یا دنیاوی مفادات، وطن کی محبت ہو یا اپنے ہم نماؤں کی ایزائیں، شدید مخالفتیں یا لشکر کشی، کسی بھی صورتحال میں انہوں نے صبر کا دامن نہ چھوڑا۔ پھر ان کے صبر و تقویٰ اور استقامت کا صلہ انہیں اللہ کی غیبی تائید و نصرت اور جنتوں کی بشارت کی شکل میں عطا کر دیا گیا۔ لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کافروں کا شہروں میں چلنا پھرنا تمہیں دھوکہ میں نہ ڈالے۔ حاشیہ نمبر 245۔ یہاں بظاہر خطاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے، لیکن یہ تلقین تمام اہل ایمان کی گئی ہے کہ کفار کا مختلف شہروں میں کاروبار وغیرہ کے سلسلے میں گھومنا پھرنا، مال و دولت میں فراوانی اور حق کی مخالفت میں سرگرم رہتے ہوئے بھی خوب پھلنا پھولنا، اہل ایمان کو کسی دھوکہ اور مغالطہ میں نہ ڈالے۔ یہ دنیا کی فراخی اور آسائشیں تو محض متاع قلیل ہیں، اور کچھ مہلت ہے جو امتحانی منصوبے کے تحت دی گئی ہے۔ سورہ لقمان آیت نمبر 24 میں فرمایا، ہم نے انہیں دنیا کی لذتوں سے فائدہ اٹھانے کا تھوڑا سا موقع دیا ہے، پھر یہ شدید عذاب کی طرف گھسیٹ لائے جائیں گے۔ متاع قلیل ثم مأواهم جہنم وبئس المہاد۔ یہ تھوڑا سا فائدہ ہے، پھر ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، اور وہ کیسا برا ٹھکانہ ہے۔ حاشیہ نمبر 246۔ چند روز مزے کر لینے کے بعد بالآخر انہیں اپنے ابدی ٹھکانے جہنم ہی میں آنا ہے، اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ اس کا تو ایک ہی پھیرا دنیاوی عیش اور لذتوں کے اثرات کو یکسر زائل کر دینے کے لیے کافی ہوگا، کجا یہ کہ ہمیشہ ہی اس میں رہنا پڑے۔ وہاں گناہ گاروں کے لیے بطور طعام زقوم ہوگا اور حمیم ان کا مشروب۔ اس طرح شدید سے شدید عذاب سے مہمان نوازی ہوتی رہے گی۔ بحوالہ سورہ واقعہ آیت نمبر 52-56، سورہ دخان آیت نمبر 42-50، الاعیاذ باللہ، وہاں یہ موت کو پکاریں گے، لیکن موت قریب بھی نہ آئے گی، چند ہی روز میں خزاں رسید ہو جانے والی بہاروں کی خاطر دائمی بہاروں اور نعمتوں سے منہ موڑنا اور اپنے آپ کو ہلاکت خیز و ہولناک عذاب کا مستحق ٹھہرا لینا بڑی ہی بدبختی اور نادانی ہے۔ لیکن الذین اتقوا ربهم لهم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیها نزلا من عند اللہ وما عند اللہ خیر للابرار۔ البتہ جو اپنے رب سے ڈرتے رہے ان کے لیے وہ جنتیں ہیں جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے، مہمانی ہوگی اللہ کی طرف سے، اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ نیک لوگوں کے لیے بہت ہی بہتر ہے۔ حاشیہ نمبر 247۔ اس کے برعکس متقی اہل ایمان کے لیے جنت کی دائمی لذت آفرین بہاریں ہوں گی، وہ اس کائنات کے مالک کے مہمان ہوں گے اور ان کی مہمان نوازی کے لیے ہر قسم کا سامان عیش وہاں موجود ہوگا، ان کی خواہشات و توقعات اور استحقاق سے کہیں زیادہ ان کو عطا کیا جائے گا۔ بحوالہ سورہ قاف آیت نمبر 35۔ اور ساری نعمتوں سے بڑی نعمت یہ ہوگی کہ رب کریم ان کو اپنے دیدار سے مشرف فرمائے گا۔ بحوالہ سورہ قیامہ آیت نمبر 23۔ بلا شبہ اس دنیا میں بڑے سے بڑا مال و زر کا مالک اور صاحب اقتدار بھی اس خوش نصیب جنتی کے مقابلے میں بالکل ہی بے وقعت و بے حیثیت ہے۔ حدیث قدسی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے اپنے صالح بندوں کے لیے وہ کچھ تیار کر رکھا ہے جو نہ تو کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، اور نہ کسی قلب بشر پر اس کا پرتاؤ پڑا۔ اگر چاہو تو یہ آیت پڑھ لو کہ کوئی نفس نہیں جانتا کہ اس کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے کیا کچھ پوشیدہ رکھا گیا ہے۔ بحوالہ بخاری کتاب التفسیر تفسیر سورۃ السجدہ۔ ان دو آیات میں دو قسم کے لوگوں کے انجام کا تقابل بڑے ہی مؤثر انداز میں پیش کر دیا گیا ہے۔ مسلم کی ایک روایت میں ہے کہ دنیا میں عیش کی زندگی گزارنے والا جہنمی قیامت کے دن لایا جائے گا،
اور جہنم کا ایک پھیرا لگانے کے بعد اس سے کہا جائے گا کہ اے آدم کے بیٹے، کیا تو نے کبھی خوشحالی دیکھی؟ کیا کبھی تجھ پر اچھا دور گزرا؟ تو وہ کہے گا کہ نہیں، اللہ کی قسم اے میرے رب۔ اور دنیا میں ایک سختی اور تنگ دستی کی زندگی گزارنے والا جنتی لایا جائے گا، اور جنت کا ایک پھیرا لگانے کے بعد اس سے کہا جائے گا، اے آدم کے بیٹے، کیا تو نے کبھی تنگ دستی اور پریشان حالی دیکھی؟ کیا کبھی تجھ پر سختی و تنگی کا دور گزرا؟ تو وہ کہے گا، نہیں، اللہ کی قسم اے میرے رب، مجھ پر کبھی مصیبت کا دور نہیں گزرا، اور میں نے کبھی سختی و تنگی نہیں دیکھی۔ بحوالہ مسلم، کتاب صفت القیامہ والجنہ والنار، باب سبغ النعم اہل الدنیا فی النار۔ یہ بات قابل غور ہے کہ اس دنیا کی حقیقت بات اتنی ہے کہ جہنم کا ایک پھیرا عیش و نعم کے اثرات کو زائل کر دینے اور ان کی یادوں کو یکسر محو کر دینے کے لیے کافی ہے، اور دوسری طرف جنت کا ایک پھیرا دنیاوی مصائب، پریشانیوں اور کلفتوں کی یادوں کو زائل و محو کر دینے کے لیے کافی ہے۔ وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَمَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْكُمْ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِمْ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْكُمْ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِمْ خَاشِعِينَ لِلَّهِ لَا يَشْتَرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ ثَمَنًا قَلِيلًا أُولَئِكَ لَهُمْ أَجْرُهُمْ عِندَ رَبِّهِمْ إِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ۔ اور اہل کتاب میں سے یقیناً کچھ ایسے ہیں جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور اس کتاب پر ایمان لائے ہیں جو تم پر نازل ہوئی ہے، اور اس پر بھی جو ان پر نازل ہوئی تھی۔ وہ اللہ کے آگے عاجزی کرنے والے ہیں، اللہ کی آیات کا تھوڑی قیمت میں سودا نہیں کرتے، ان کے لیے اللہ کے ہاں اجر ہے، بلا شبہ اللہ جلد حساب لینے والا ہے۔ حاشیہ نمبر 248۔ اہل کتاب میں بعض سنجیدہ ذہن اور فکر آخرت رکھنے والے لوگ تھے، جیسے کہ عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ، جو تحقیق کے بعد بلا تامل ایمان لے آئے اور پھر انہوں نے اپنی قوم و قبیلے سے علیحدگی اختیار کر لی۔ ان کے اوصاف کا ذکر اس سے پہلے آیات 113-115 میں کیا گیا ہے، اور تشریح حاشیہ نمبر 133-135 میں کر دی گئی ہے۔ یہاں بتایا گیا ہے کہ یہ لوگ اللہ سے ڈرنے والے، عجز و انکسار کے پیکر ہیں، اور ان کی ایک اہم صفت یہ ہے کہ وہ دین کے عوض دنیا نہیں کماتے۔ یہ ان پیشہ ور دین فروش مولویوں کی طرح نہیں جو یوم حساب سے بے نیاز ہو کر دنیا کمانے میں لگ گئے ہیں، چنانچہ حق کو چھپانا اور دین حق کی مخالفت کرنا ان کا مقصد حیات بن گیا ہے۔ یہ ایسے عیوب سے بالکل پاک ہیں۔ بڑا ہی خوش نصیب ہے وہ عالم جس کا علم اس میں خوف و خشیت الہی پیدا کر دے۔ بحوالہ سورہ فاطر آیت نمبر 28۔ اور وہ مجاہدانہ اوصاف سے آراستہ ہو کر دنیا کمانے کی بجائے اخروی کامیابی کے حصول کے لیے پوری طرح سرگرم ہو جائے، ان کے لیے اللہ کے یہاں بے انتہا اجر ہے۔ حدیث میں ایمان لانے والے اہل کتاب کے لیے دوہرے اجر کا وعدہ کیا گیا ہے۔ ملاحظہ ہو حاشیہ نمبر 133۔ یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون۔ اے ایمان والو، صبر کرو، ثابت قدم رہو اور مورچوں پر جمے رہو، اور اللہ سے ڈرتے رہو تاکہ فلاح یاب ہو جاؤ۔ حاشیہ نمبر 249۔ سورہ کے اختتام پر اہل ایمان کو اپنے اندر چند انتہائی اہم اوصاف کو پروان چڑھانے کی تلقین کی گئی ہے، یعنی صبر، مصابرت اور رباط۔ صبر کی تشریح اس سے قبل کر دی گئی۔ ملاحظہ ہو حاشیہ نمبر 23۔ مصابرت کا تعلق اجتماعیت سے ہے، یعنی آپس کے معاملات میں عفو درگزر اور احسان کی روش اختیار کرنا۔ ملاحظہ ہو حاشیہ نمبر 154۔ اس کے علاوہ مخالفین کی ریشہ دوانیوں اور مخالفتوں پہ صبر و تحمل، نیز میدان قتال میں جنگ کی شدت میں صبر و ثابت قدمی سے جمے رہنا۔ رباط کے لغوی معنی باندھنا ہے، رباط الخیل کے معنی گھوڑا باندھنا۔ رباط کا مفہوم ہے میدان جنگ یا مورچوں میں باطل کی سرگوپی کے لیے کمر بستہ، مستعد اور چکنا رہنا، نیز اپنی اجتماعیت کو مضبوط و مستحکم رکھنے کے لیے ہر قسم کی شیطانی حربوں سے ہوشیار رہنا۔ اس جامع اور مؤثر خطبے کے آخر میں اس بات پر زور دیا گیا ہے کہ وہ اپنے اندر ایسے مجاہدانہ اوصاف پروان چڑھائیں جو ان کی سیرت و کردار میں پختگی پیدا کریں
اور اس مبارک اجتماعیت کو مستحکم و مضبوط کریں تاکہ باطن کا قلع کما کر کے اسلام کو غالب و نافذ کریں۔ اسی میں ان کے لیے دنیا و آخرت کی فلاح و کامیابی کی ضمانت ہے۔